सब यहाँ तहारत है, लेकिन हम आज आपकी खिदमत में
امام علی اور امام سجاد علیہ السلام کی کچھ صفات آپ کی خدمت میں بیان کریں گے تاکہ ہم لوگوں کو بتائیں دیکھیں ہم شیعان حیدر کرار اگر ان کو اول کو بھی محمد اوسط کو بھی محمد آخر کو بھی محمد مانتے ہیں تو یہ جذبات میں آ کے نہیں مانتے بلکہ دلیل کی بنا پر مانتے ہیں۔ یہ ہمارے جذبات کی بات نہیں ہے دلیل کی بات ہے۔ وہ یہ کہ دیکھیے پہلی صفت ہر انسان کے لیے جو سب سے عزیز ہے وہ ایمان کی صفت ہے۔